पाकिस्तान अफगानिस्तान मुज़ाकरात या फिर एक नई गेम इंडिया की तरफ से काबुल को एक पैगाम पहुंचाया गया है। और क्या कारी अमजद अफगानिस्तान के अंदर मारा गया, इंतहाई अहमियत की हामिल खबरें हैं जो कि आज के इस व्लॉग में आपके सामने रखेंगे। अस्सलाम वालेकुम। आज तारीख है 31 अक्टूबर 2025 और मैं हूं रजा अब्बास। आपसे दरख्वास्त के वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। कारी अमजद और कारी यासर कलदम टीटीपी के इंतहाई अहमियत के हामिल कमांडर सरबराहान मुफ्ती नूर वली महसूद के बाद अगर कोई दूसरा सरबराह इस तंजीम के अंदर मौजूद था तो यही कारी अमजद था, जिसे पाकिस्तान की सिक्योरिटी फोर्सेस की तरफ से हलाक कर दिया गया है, निशाना बनाया गया। और ना सिर्फ ये पाकिस्तान के लिए इंतहाई अहमियत का हामिल टारगेट था, बल्कि ये अमेरिका के लिए भी था। अमेरिका की होमलैंड सिक्योरिटी के लिए भी एक दर्दसर बना हुआ था, क्योंकि इससे मुतल्लिक ये कहा जाता है कि जो बदनाम ज़माना अलकायदा की तरफ से जो कार्रवाइयाँ की गई अमेरिका के अंदर, ये उसको भी मॉनिटर किया करता था। और जो पाकिस्तान की तरफ से सरकारी सतह के ऊपर ISPR की तरफ से जब ये बयान सामने आया कि पाकिस्तान ने कामयाबी के साथ एक हाई वैल्यू टारगेट को अचीव कर लिया है, और कारी अमजद जो कि मुफ्ती नूर वली महसूद के बाद इस तंजीम का बड़ा सरगना था, और जो मुफ्ती फजलुल्लाह और इसके साथ साथ उमर खालिद खुरासानी का बाएतमाद साथी था, इसे जो है वो मारा गया है। और ये पाकिस्तान के अंदर जो कार्रवाइयाँ हुआ करती थी, उन तमाम कार्रवाइयों को डिज़ाइन करता था, उनका मास्टरमाइंड था। तमाम तर चीज़ें, हरबे, सलाहियतें, स्ट्रेटेजिक पॉइंट ऑफ व्यू से तमाम चीज़ों को डिज़ाइन करना, ये सब कुछ जो है ये कारी अमजद कर रहा था। अब जब पाकिस्तान की तरफ से सरकारी सतह के ऊपर जब ये खबर आई कि पाकिस्तान ने कारी अमजद और उसके करीबी साथी कारी यासर को हलाक कर दिया, और ना सिर्फ पाकिस्तान की तरफ से आई बल्कि TTP ने भी इसको एक्सेप्ट किया, इस खबर की तस्दीक की कि बिल्कुल सिक्योरिटी फोर्सेस ने पाकिस्तान की आर्मी की तरफ से कारी अमजद और कारी यासर को हलाक किया गया। तो उसके बाद जो पाकिस्तान मुखालिफ कुव्वतें हैं, कुछ अकाउंट्स हैं, वो बहुत तेज़ी के साथ उस नैरेटिव के पीछे पड़ गई कि देखा, ये तो बात सच साबित हो गई ना कि TTP की जो क़यादत है वो तो पाकिस्तान के अंदर मौजूद है। अफगान तालिबान भी यही कह रहे हैं। पाकिस्तान अफगान तालिबान की कमज़ोरी का फ़ायदा उठा कर जानबूझकर उनके ऊपर जंग मुसल्लत करना चाहता है। और ये जो बयानियाँ हैं ये अपने आप मर गया है। पाकिस्तान ने सरकारी सतह के ऊपर इसका एतराफ़ भी कर लिया कि देखें, ये तो पाकिस्तान की हद में ही मारा गया। तो आप बिला वजह जो है वो अफगान तालिबान के ऊपर इल्ज़ामात लगा रहे हैं। मामला इतना सादा नहीं है। जो डिटेल्स निकल कर आई हैं, जब आप उनसे देखते हैं तो आपको पता चल जाता है कि कारी अमजद कहाँ से चला था और ये कहाँ पर मौजूद था। जो डिटेल्स खसूसी तौर के पर आई हैं वो हम आपके सामने रखते हैं। इससे मुतालिक ये बताया जा रहा है कि अफगानिस्तान के सूबे कुनड़ के ज़िला अस्मार या अस्मार के अंदर ये मौजूद था अपने साथी कारी यासर के हमरा। और TTP के मदरसे दारुल अल हुजरा और जहाज में ये एक तकरीब के दौरान दोनों ये जो कारी यासर हैं और कारी अमजद ये मौजूद थे। पाकिस्तान की इंटेलिजेंस को यहाँ से इत्तला मिलती है, और ये कुनड़ सूबे के अंदर जो ये मदरसा है कलदम TTP का, जिससे मुतालिक कहा जाता है यही वो बुनियादी तौर के ऊपर सेफ हेवन्स है, और इसी के अंदर पाकिस्तान मुखालिफ ज़्यादा जो एक्टिविटीज़ हैं वो डिज़ाइन की जाती हैं। तो इस मदरसे के अंदर एक तकरीब थी और ये दोनों कारी अमजद और कारी यासर इस तकरीब के अंदर मौजूद थे। और ये फिर ये वो वहाँ से निकलते हैं, कुनड़ से निकलते हैं, और उसके बाद पाकिस्तान के ज़िला बाजोड़ में दाखिल होकर दीर की समत में जा रहे होते हैं। इनकी एक वीडियो भी नज़र आती है, सोशल मीडिया के ऊपर वायरल की जाती है। ज़ाहिर है ये पाकिस्तान के इलाका बाजोड़ ही होता है, और पाकिस्तान की इंटेलिजेंस एजेंसी इन्हें मुसलसल जो है वो ट्रेस कर रही होती हैं, कुनड़ से ही इनको ट्रेस कर रही होती हैं। और फिर उसके बाद पाकिस्तान जो है ये तकरीबन जो डिटेल्स आ रही हैं 29 अक्टूबर की शाम या 30 अक्टूबर की सुबह तक के दौरान पाकिस्तान की सिक्योरिटी फोर्सेस की तरफ से इंटेलिजेंस मालूमात की बुनियाद के ऊपर एग्जैक्टली आइडेंटिफाई करके कि ये इन इलाकों के अंदर किस जगह किस मकाम के ऊपर मौजूद हैं, और वहाँ पर पाकिस्तान आर्मी की तरफ से जब ये कार्रवाई की जाती है तो फिर इसे निशाना बनाया जाता है, कारी अमजद को, कारी यासर को हलाक कर दिया जाता है। और अब इसके अंदर जो बताना ये तमाम जो मालूमात का मकसद ये है कि ये जो प्रोपेगेंडा पाकिस्तान के अगेंस्ट किया जा रहा है कि देखिए तो पाकिस्तान के अंदर मौजूद था, तो भाई आप ये देखिए कि ये चला कहाँ से है, इनके सेफ हेवन्स कहाँ पर है, कैसे ये अफगानिस्तान के अंदर आज़ादाना तौर के ऊपर तकरीबात के अंदर शिरकत करते हैं। और यही तो मुतालबात हैं पाकिस्तान के अफगान हुकाम के सामने कि ये आपके मुल्क में रहते हैं, आज़ादाना तौर के ऊपर इनकी नकल व हरकत होती है, तकरीब पे शिरकत करते हैं, इनकी पनागाहें, इनके ठिकाने, इनकी तश्कीलें, इनकी तरबती कैंप्स वहाँ पर मौजूद हैं। आप इनके अगेंस्ट कार्रवाई करें और आप इन्हें दहशतगर्द डिक्लेयर करें क्योंकि पाकिस्तान के अंदर आकर कार्रवाइयाँ करते हैं, तो ये कार्रवाइयाँ करने के लिए तैयार नहीं है। और अफगानिस्तान और अपनी सरहद को महफूज बनाने के लिए तैयार नहीं है कि किस तरह से एक शख्स वहाँ से उठता है और आज़ादाना तौर के ऊपर पाकिस्तान की सरहद के अंदर दाखिल हो जाता है। और यही वो नुक्ता है जो पाकिस्तान हमेशा से और इस बार ज़्यादा तवातुर के साथ, शिद्दत के साथ पाकिस्तान ये कह रहा है कि अब ज़ुबानी कलामी बात नहीं होगी, लिख कर दी जाएगी। ये एक और जिंदा मिसाल है कि कैसे कारी अमजद और कारी यासर जो है ये अफगानिस्तान के सूबे कुनड़ में एक मदरसे की तकरीब में शिरकत करते हैं और वहाँ से पाकिस्तान के अंदर ये अपने सहूलतकारों के ज़रिए जो हैं ये दाखिल होते हैं। तो ये जो प्रोपेगेंडा पाकिस्तान के अगेंस्ट फैलाया जा रहा है कि TTP की जो क़यादत है
یہ پاکستان میں موجود ہے. یہ تمام چیزیں ہم نے آپ کے سامنے رکھی ہیں. یہ کہاں سے نکلے ہیں, کیسے آئے ہیں اور کس انداز میں یہ آگے بڑھتے ہیں, اور یہی ان کا پیٹرن ہے. امریکہ کی طرف سے بھی پاکستان کی اس کارروائی کو اپریشیٹ کیا گیا کیونکہ یہ ایک ایسا فرد تھا. پاکستان کی جانب سے اس کے سر کی قیمت 50 لاکھ روپے مقرر کی گئی تھی اور امریکہ کو بھی یہ مطلوب تھا, اور امریکہ نے اس کے اوپر اپریشیٹ بھی کیا ہے پاکستان کی اس کارروائی کے اوپر. اور ظاہر خطے کے حوالے سے, پاکستان کے حوالے سے تو ہے ہی ہے, لیکن خطے کے حوالے سے بھی ایک بہت بڑی کامیابی ہے جو پاکستان کی آرمی نے حاصل کی ہے. اب دوسری خبر کے اوپر آ جائیے. میں کوشش کر رہا تھا کہ پاکستان اور افغانستان کی مذاکرات کی جو خبر ہے مشترکہ اعلامیہ اس کے اوپر بات کروں, لیکن ابھی میں نہیں کروں گا. یہ دوسری جو خبر ہے یہ میں آپ کے سامنے رکھوں, پھر اس کے بعد میں آپ کے سامنے پاکستان افغانستان کے مذاکرات کی خبر رکھوں گا, کیونکہ یہ جو خبر سامنے رکھوں گا تبھی آپ کو معلوم ہو سکے گا کہ کیسے یہ ایک گیم جو ہے وہ ڈیزائن کی جا رہی ہے. دیکھیے, بھارت کے دفتر خارجہ کی طرف سے کچھ چیزیں ہمارے سامنے آئی ہیں, وہ میں نے آپ کے سامنے رکھنی ہے کہ بھارتی وزارت خارجہ کے ترجمان ہے رندھیر جیسوال, انہوں نے حالیہ پریس بریفنگ کے دوران کیا کہا ہے. ان کا بیان جو ہے وہ اردو میں, ان کی کچھ لائنز جو ہیں ترجمہ کر کے میں آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں. کہتے ہیں کہ بھارت افغانستان کے ساتھ پانی کے پائیدار انتظام اور پن بجلی کے منصوبوں میں تعاون کے لیے تیار ہے, خاص طور پر کنڑ دریا پر ممکنہ ترقیاتی منصوبوں کے سلسلے میں. اب یہ وہی کنڑ دریا ہے جسے افغانستان کے اندر دریائے کنڑ بھی کہا جاتا ہے, پاکستان کے اندر دریائے چترال بھی کہا جاتا ہے, جو دریا سندھ کے اندر اس سائڈ کے اوپر بھی آتا ہے. مقصد کیا ہے؟ پاکستان کے پانی کے بہاؤ کو روکنا ہے. یہ بھارت کے دفتر خارجہ کے ترجمان کی طرف سے پریس بریفنگ کے دوران یہ سٹیٹمنٹ کا آنا کوئی آسان بات یا کوئی معمولی بات نہیں ہے. یہ امیر خان متقی کے بعد جو پریس بریفنگ آئی ہے انڈیا کے فورن آفس کی طرف سے, اس کے اندر بہت سارے پیغامات چھپے ہوئے ہیں. تو ایک تو یہ چیز ہمارے سامنے آئی ہے, سلما ڈیم جو کہ انڈیا افغانستان ایک فرینڈشپ ڈیم بھی کہا جاتا ہے. بھارت یہ کہتا ہے ہماری یہ کوشش ہے, خواہش ہے کہ ہم اپنے افغان دوستوں کے لیے تیزی کے ساتھ اس ڈیم کو مکمل کریں. مقصد کیا ہے؟ پانی کے بہاؤ کو کم کرنا ہے, پاکستان کے پانی کے بہاؤ کو کم کرنا ہے. اب آ جائیے تیسری خبر کے اوپر, پاکستان اور افغانستان کے مذاکرات. اچانک ایسا ہوتا کیا ہے کہ پاکستان کا وفد ایئرپورٹ کے اوپر چلا جاتا ہے اور پھر ترکی دوبارہ سے پاکستان کو بلاتا ہے ایک اور موقع دیا جائے. پاکستان بھی اس بات کے اوپر رضامند ہو جاتا ہے کہ ٹھیک ہے, ہم امن کو ایک اور موقع دینے کے لیے تیار ہیں, اور ایک مشترکہ جو سٹیٹمنٹ ہے وہ جاری کی جاتی ہے. اب اس کے جو خد و خال ہیں یہ ابھی مزید آنا باقی ہیں. کچھ لوگ ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ دیکھیں کچھ افراد تھے جو اس کے اوپر خوشی منا رہے تھے کہ مذاکرات تو ناکام ہو گئے ہیں اور کامیاب ہو ہی نہیں سکتے ہیں, اور دونوں ممالک ایک دوسرے کے لیے لازم ملزوم ہیں. بہت اچھی بات ہے, خوش آئند بات ہے, بالکل درست بات ہے, دونوں ممالک لازم و ملزوم ہیں. لیکن آپ مشترکہ اعلامیہ تو پڑھیے, ابھی اس کے اندر بات کیا ہے؟ ابھی تو کوئی حتمی بات ہوئی ہی نہیں ہے. ابھی تو ایک ترکی نے اپنی ڈپلومیسی کے لیے, قطر نے اپنی ڈپلومیسی کے لیے کہ یار استنبول میں اتنے دن لگے ہیں, اتنے گھنٹے لگے ہیں, تو ایک مثبت پیغام جانا چاہیے. ایسا تاثر نہ جائے کہ دونوں ممالک نے ثالثی کا کردار بھی ادا کیا اور کوئی بامقصد و بامانی جو گفتگو ہے وہ بھی نہیں ہو سکی ہے. اس لیے ایک ایجنڈا سیٹ کر لیا گیا, اور ابھی جو اصل معاملہ ہے وہ تو رہے گا, اور وہ معاملہ یہ ہے کہ افغانستان کو لکھ کر دینا ہے جو پاکستان چاہ رہا ہے کہ آپ نے ٹی ٹی پی کو دہشت گرد قرار دینا. اگر نہیں دینا اوکے فائن, نہ دیں, لیکن اس چیز کو ایشور کرنا پڑے گا کہ ٹی ٹی پی کو آپ اس بات کے اوپر کنونس کریں گے کہ وہ پاکستان کے اگینسٹ کاروائیاں نہیں کریں گے. اب اس کے لیے آپ چاہے انہیں دور دراز علاقوں کے اندر بھیجیں, جیسے بھی بھیجیں, لیکن یہ تمام چیزیں ایک میکینزم کے تحت ہوں گی, اور جو اس کو وائلیٹ کرے گا پھر اسی میکینزم کے تحت اس کی کارروائی بھی ہوگی. اب یہ جو انڈیا کے ساتھ قربت افغانستان بڑھا رہا ہے اور ایک ایسے متنازع منصوبے کے اوپر بڑھا رہا ہے جس سے پاکستان کا جو پانی ہے اس کا بہاؤ کم ہو سکتا ہے, اور پاکستان نے جو اتنا عرصہ ان افراد کی, ان لوگوں کی, ان شہریوں کی میزبانی کی ہے, مجھے سمجھ میں نہیں آتا کہ ہمارے اپنے ہی لوگ آخر ہر صورت میں پاکستان افغانستان کا جب تنازع ہو جاتا ہے پاکستان کو ہی کیوں قصوروار ٹھہراتے ہیں. کیا پاکستان کی یہ غلطی ہے کہ 45 سے 50 سال افغانستان کے شہریوں کی میزبانی کی ہے؟ کیا پاکستان کی یہ غلطی ہے کہ جو ٹرانزٹ ٹریڈ کی مد میں جو پاکستان نے اتنی آسانیاں کر رکھی ہیں وہ پاکستان کی ایک غلطی ہے, پاکستان کو نہیں کرنا چاہیے تھا؟ پاکستان اپنی تجارت انڈیا کے ساتھ نہیں کرتا, لیکن ان کے لیے واہگہ بارڈر کو کھول دیا جاتا ہے تاکہ ان کی تجارت چلتی رہے. تو کیا پاکستان کی یہ غلطی ہے؟ مطلب پاکستان نے ایک لاڈلے کی حیثیت دی ہے افغانستان کو, اور اس کے باوجود بھی کس طرح سے پاکستان کے اندر بدامنی کے واقعات بڑھے ہیں کابل رجیم آ جانے کے بعد, اور پھر بھی پاکستان کو یہ مورد الزام ٹھہرایا جاتا ہے کہ نہیں یہ پاکستان ہی کی غلطی ہوگی, پاکستان ہی کچھ کر رہا ہے. دوسری سائڈ کے اوپر نہ وعدے کیے جاتے ہیں, اگر زبانی کلامی کر بھی لیے جائیں تو ان کی خلاف ورزیاں کی جاتی ہیں, اپنی سرحد کو سیکیور نہیں کیا جاتا, پاکستانی شہریوں کے اوپر, پاکستان کے سیکورٹی فورسز کے اوپر حملے کیے جاتے ہیں, پاکستان ثبوت دیتا ہے, اور پھر بھی ہمارے کچھ دوست احباب بیٹھ کر ولا کی صورت میں کہتے ہیں کہ پاکستان کی غلطی ہے.
پاکستان بڑے پن کا مظاہرہ نہیں کر رہا، پاکستان تحمل کا مظاہرہ نہیں کر رہا، پاکستان آئے روز میت اپنے جنازے اٹھا رہا ہے، پھر بھی پاکستان کو کہہ رہے ہیں کہ پاکستان صبر تحمل کا مظاہرہ نہیں کر رہا، ہمیں مذاکرات ہی کرنے چاہیے۔ مذاکرات تو کرنے چاہیے، اگلا فریق لکھ کر دینے کے لیے تیار نہیں ہے، آپ نے کس سے مذاکرات کرنے ہیں؟ اگلے فریق کا ایک نظریاتی مسئلہ ہے، وہ آپ کی حدود، آپ کے جغرافیے کے لحاظ سے ایک ڈیفینیشن اپنے ذہن کے اندر بٹھا کر اس نے بٹھائی ہوئی ہے، آپ وہ نکل ہی نہیں سکتی، تو اس میں پاکستان کیا کرے؟ وہ آپ کے علاقوں کے اوپر قبضہ کرنا چاہتا ہے اور آپ کہتے ہیں کہ پاکستان کو صبر و تحمل کا مظاہرہ کرنا چاہیے۔ تو ہمیں اپنے جو ہمارے احباب ہیں، قابل احترام ہیں، انہیں بھی چاہیے کہ جب وہ تجزیہ دے رہے ہوں تو اس کے اوپر نظر ثانی کرنی چاہیے اور ان قربانیوں کا ذکر ضرور کرنا چاہیے جو پاکستان دیتا رہا اور پاکستان دے رہا ہے، اس کے باوجود بھی پاکستان کو ہی قصوروار ٹھہرانا یہ غیر مناسب ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ ناانصافی ہے، اپنے ملک کے ساتھ بھی ناانصافی ہے۔ تو تمام وہ ڈیٹیلز ہیں، چیزیں ہیں، ہم نے آپ کے سامنے رکھی ہیں۔ اب اس سے جڑا آپ کا کوئی سوال ہو یا رائے ہو تو ضرور کمنٹ میں دیجیے گا، ویڈیو کو لائک کیجیے گا، دوستوں کے ساتھ شیئر کیجیے گا اور چینل کو سبسکرائب